तारीफ़ें, बड़ाई, बुजुर्गी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक व ज़ेबा है, जो मेरा और आपका पालनहार वो परवरदिगार है। दरूद नाज़िल हो सारे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर, खुसूसन आखिरी नबी हमारे नबी सैयद कौनैन सैयदुस सखलैन साक़ी कौसर शाफ़ी महशर रहमतुल लिल आलमीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हम्दो सलात के बाद आज झारखंड में, जो झारखंड के गोड्डा ज़िला में मंडरो इलाके में, मंडरो शहर के जो गोड्डा ज़िला है झारखंड के, 28-29 अप्रैल 2023, 28-29 अप्रैल 2023 बरोज़े जुमा और सनीचर ज़िला साहिबगंज के मंडरो कस्बे में 2 रोज़े कॉन्फ्रेंस में मैं आपका भाई मोहम्मद याकूब जामई, ज़िला बलहारी, कर्नाटक, आपके सामने नेक अमाल करने की क्या फजीलत होती है, क्या आपके लिए नताइज हैं, और बुरे अमाल करने के क्या अंजाम हैं और क्या बुरे नताइज हैं, इस उन्वान पर कुरान और हदीस की रोशनी में लबकुशाई करने के लिए खड़ा हूँ। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे सेहत व आफियत के साथ आप लोगों के सामने लाकर खड़ा किया। अल्लाह के शुक्रिया के बाद यहाँ के ज़िम्मेदारान का, जमात व जमीयत के ज़िम्मेदारान का मैं ममनून व मशकूर हूँ। खुसूसन मेरे भाई शेख कौसर फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह का, कौसर अली फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह का ममनून व मशकूर हूँ। आपने मुझे याद किया और यहाँ मदऊ किया। अल्लाह तबारक व तआला हमारे यहाँ जमा होने को कबूल फरमाए और हमारे लिए अल्लाह ताला इस नेकी को ज़ख़ीरा आखिरत बनाए, नजात का ज़रिया बनाए। और अल्लाह तबारक व तआला जिस तरह साहिबगंज ज़िला के मंडरो इस कस्बे के अंदर हम जमा हुए हैं, जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह इसी तरह हमको जमा फरमाए। हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को अल्लाह माफ़ फरमाए। मोहतरम मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, जो कुरान मजीद की आयत मैंने आपके सामने तिलावत की, सूरह नहल की 97 नंबर की वो आयत है। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला कहता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा, जो कोई मर्द या औरत नेक अमल करेंगे, वो हुआ मुमिनुन, बशर्ते है कि वो मोमिन होकर नेक अमल करेंगे, फलनुहियन्नहु हयातन तय्यिबा, तो हम उनको पाक जिंदगी अता करेंगे, वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून, और जो कुछ वो करेंगे उसका बेहतरीन बदला हम उन्हें अता करेंगे। ये इस आयत का तर्जुमा है। नेक अमल करने वालों को, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते है कि मोमिन हो, बेहतरीन जिंदगी देंगे, हयातन तय्यबा देंगे और दुनिया में आखिरत में उसका बेहतर बदला देंगे, अल्लाह ताला कह रहा है। अब नेक अमल करने वाले कहाँ हैं, कौन हैं, कहाँ हैं नेक अमल करने वाले? अभी अभी रमजान गया, शव्वाल का महीना चल रहा है। रमजान में नेक अमल करने वाले बड़े नजर आए, मस्जिदें भर गई, नमाजियों से मस्जिदें आबाद हो गई। लेकिन जैसे ही शव्वाल का चांद नजर आया, सारे शयातीन रिलीज हो गए। सारे शयातीन को बेड़ियों से जो अल्लाह जकड़ रखा था रमजान में, अल्लाह ने आजाद कर दिया। जिस तरह शयातीन अल्लाह तबारक व तआला के जंजीरों के जकड़े हुए जंजीरों से आजाद हो गए, मस्जिदों से या नमाजी भी वैसे ही आजाद हो गए। अब ये फिर आएंगे, कब आएंगे? आइंदा साल रमजान का जब चांद नजर आएगा तब आएंगे हजरत। रमजान में नमाज पढ़ने के लिए आएंगे। तरावी पढ़ने वाले रमजान के महीने में, तरावी क्या है? नफिल नमाज है, नफिल नमाज है तरावी की नमाज, जिसे क़ियामुल लैल कहते हैं। तरावी, तहज्जुद, क़ियामुल लैल सब एक नमाज के नाम है। तरावी की नमाज जैसी नफिल इबादत रमजान के महीने में बड़ी पाबंदी से एहतमाम करने वाले, नफिल नमाजों की पाबंदी करने वाले रमजान के बाद फर्ज नमाजों में भी दूर दूर तक नजर नहीं आते। नफिल नमाजों की पाबंदी रमजान में करने वाले
रमजान गुजरने के बाद फर्ज इबादतों में भी नजर नहीं आते? क्या अल्लाह ने हमको सिर्फ रमजान की इबादतें फर्ज किया है? क्या रमजान के लिए पैदा किया है? अरे वो खालिक, वो मालिक, वो राज़िक, वो रज़्ज़ाक़, साल के 12 महीने खिलाने वाला, पिलाने वाला, रोजाना 2 वक्त क्या 3-3 वक्त नेमतें खिलाने वाला, पिलाने वाला, तुम साल में एक बार इबादत करोगे? अल्लाह तुम्हें साल में एक बार खिलाता है क्या? तुम साल में एक बार खाते हो क्या? अल्लाह की नेमतें रोजाना खाते हो तो फिर रोजाना आमाले सालिहा क्यों नहीं करते? अगर वो अल्लाह तुम्हारी इबादतों के बजाय तुम्हें रोजी देता तो तुम तो भूखे मर जाते। रमजान में खाए हैं, रमजान में रोजी मिली, रमजान के बाद बेनमाजी हो गए, रोजी बंद हो गई। अरे शुक्र करो उस रहीम का, उस गफूर रहीम का, उस अरहमुर राहिमीन का। तुम उसकी इबादत करो तब भी खिलाता है, तुम उसकी इबादत करना छोड़ दो तब भी खिलाता है। तुम उसका जिक्र करो तब भी वो तुम्हें नेमतों से नवाजता है, तुम उसकी बंदगी जिक्र करना छोड़ दो तब भी अपनी नेमतों से तुम्हें मालामाल करता है। तुम उसे याद करो या ना करो, वो तुम्हें जरूर याद करता है। तुम्हारी बीमारियों के बाद सेहत और तंदुरुस्ती अता करता है। तुम्हारी मुसीबतें आने पर जब भी दुआएं करते हो, अल्लाह तुम्हारी मुसीबतों से तुम्हें छुटकारा दिलाता है। साल के 12 महीने जब तुम बीमार होकर अल्लाह से शिफा की उम्मीद रखते हो, मेरा मालिकुल मुल्क तुम्हें शिफा भी देता है। ये देखने के बावजूद कि ये नमाज नहीं पढ़ता, ये मेरे कुरान की तिलावत नहीं करता, मेरा जिक्र नहीं करता, मेरी बड़ाई नहीं करता, मेरे घर को मस्जिद को आबाद नहीं करता, ये जानने के बावजूद मेरा गफूर रहीम अल्लाह ताला तुम्हें बेशुमार नेमतों से मालामाल करता है। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, इस दुनिया में 2 किस्म के लोग रहते हैं। एक अच्छे अमाल करने वाले लोग, एक बुरे अमाल करने वाले लोग, एक अमाल सालिहा करने वाले लोग, एक अमाल सय्यिआ करने वाले लोग। सय्यिआ मतलब गुनाह, बुराई, शिर्क, बिदात, अल्लाह की नाफरमानी। 2 किस्म के लोग रहते हैं। इन 2 किस्म के लोगों की कैफियत क्या होगी सुनो। मेरा अल्लाह कुरान में कहता है वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लजीना आमनु व अमिलुस सालिहात। कसम है जमाने की, कसम है असर के वक्त की, इंसान खसारे में है, लेकिन वो लोग खसारे में नहीं है जो ईमान लाने के साथ आमाल सालिहा करते हैं, नेक अमल करते हैं, वो खसारे में नहीं है। अल्लाह ने कह दिया ईमान लाने के साथ आमाल सालिहा करने वाले खसारे में नहीं है। वतवासो बिल हक़ वतवासो बिस सब्र, हक पर रहते हुए सब्र की तलकीन करने वाले खसारे में नहीं है। तो क्या आपके पास ईमान तो है? अपने आप को अहले हदीस तो कहते हो, अपने आप को मुसलमान तो कहते हो, आमाल सालिहा भी है, आमाल सालिहा है आपके तोशे में। चेहरे पे दाढ़ी नहीं, जबानों पे सच्चाई नहीं, लिबास यहूदियों का, कटिंग नसरानियों की, तिजारतों में हराम धंधे, सूदी कारोबार, अच्छे अच्छे बूढ़े, अच्छे अच्छे नौजवान, अच्छे अच्छे उलमा। माफ करना मेरी बातें कड़वी लगेंगी, लेकिन हक कहता हूं, क्या करूं, हक कहता हूं। हक बातें हमेशा कड़वी रहती है। अवाम तो अवाम, उलमा भी शामिल है इस दलदल में। हराम का, वो तंबाकू खाना, वो गुटखा खाना, वो बीड़ी सिगरेट पीना, ये तंबाकू चीजें क्या है? ये नशावर चीजें, ये हराम की चीजें हैं। हराम की चीजें में सब मुलविस हैं। अवाम तो अवाम, उलमा भी शामिल है। अरे आप ये मत देखो उलमा खा रहे हैं तो हलाल होगा, उलमा बीड़ी पी रहे हैं तो हलाल होगा, उलमा गुटखा खा रहे हैं तो हलाल होगा, उलमा तंबाकू खाते हैं तो हलाल होगा। अरे जो खाएगा वो जाएगा अल्लाह के पास जवाब देने। आप ये नशावर चीजें इस्तेमाल मत करो, आमाल सालिहा करो, बुराई से बचो, बुराई से बचो मेरे भाइयों। खराबी है हमारे नौजवानों में ये, और हमारी माई बहनें बेपर्दगी का नंगा नाच बनाए बैठी हैं। बेपर्दगी आम है, कोई पर्दा नहीं, कोई बुर्का नहीं, कोई नकाब नहीं। अपने बदन को ढांकना है, अपने जिस्म को, अपने लिबास को छुपाना है, बुर्का पहनना है। जब लड़की बालिग हो जाए, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है अल इमरातु औरतुन, बदन औरत का सारे का सारा पर्दे के लायक है।
اس کے سر سے لے کر پیر تک چھپانے کے لائق ہے، لیکن ہماری بہنیں پردہ نہیں کرتی، ہماری بہنوں میں پردے کا کوئی شعور نہیں ہے، نوجوانوں میں تمباکو بیڑی گھٹکے کی عادت ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ نبی کی حدیث ہے کل مسکرن حرام، ہر نشہ پیدا کرنے والی چیز حرام ہے۔ کس نے کہہ دیا تمباکو حلال ہے؟ کس نے کہہ دیا گھٹکا کھانا حلال ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، یہ نشہ آور چیز ہے اور یہ حرام ہے، یہ حرام ہے۔ آپ کسی ایک عالم کو مت دیکھو وہ سود کھاتا ہے، عالم ہو کے سود کھاتا ہے تو سود حلال ہو گیا، ہم بھی کھائیں گے۔ ارے جو سود کھائے گا وہ جائے گا جہنم میں اگر توبہ نہیں کرے گا، اللہ چاہے تو معاف کرے گا، نہیں معاف کرے گا تو جہنم میں جائے گا۔ عالم کو نمونہ مت بناؤ، کسی عالم کی زندگی کو مت دیکھو۔ میرے اللہ نے سورہ احزاب میں 21ویں آیت میں فرما دیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اے میرے بندو، اے میری بندیوں، قیامت تک آنے والے انسان و جناتوں، تمہارے لیے نمونہ میرے نبی کی زندگی ہے۔ میرے نبی جیسے کھاتے ہیں، میرے نبی جیسے پہنتے ہیں، میرے نبی جیسے عبادت کرتے ہیں، ویسے عبادت کرنے والے بنو گے تو کامیاب ہوگے۔ اگر کسی ایرے غیرے نتو خیرے کو آئیڈیل بناؤ گے تو کھڈے میں جاؤ گے، جہنم میں جاؤ گے۔ کسی ایرے غیرے کو نمونہ مت بناؤ۔ ہم علماء ضرور ہیں، ہم وارثین انبیاء ضرور ہیں، لیکن ہم خطاؤں کے مرکب ہیں، ہم غلطیوں کے مرکب ہیں۔ انبیاء معصوم عن الخطا ہیں۔ اللہ نے جس ہستی کو تمہارے لیے نمونہ بنایا، صرف اسی ہستی کو آپ اپنے لیے نمونہ بناؤ گے تو نجات پاؤ گے، ورنہ علماء کو دیکھو گے آپ گمراہ ہو جاؤ گے۔ علماء ہیں، الحمدللہ حق پرست علماء ہیں۔ قیامت کی صبح تک ایک حق پرست جماعت، علماء کی جماعت، عوام الناس کی جماعت، امت محمدیہ کی ایک جماعت حق پر قائم رہے گی، جسے طائف منصورہ کہا جاتا ہے، ضرور قائم رہے گی۔ لیکن آپ کو آئیڈیل کسے بنانا ہے؟ نبی کو بنانا ہے، نبی کو بنانا ہے۔ ہمارے نوجوان کسی کرکٹر کو نمونہ بناتا ہے، ہمارا نوجوان کسی فلمی ہیرو کو نمونہ بناتا ہے۔ اب اس نے جیسی کٹنگ کی، ہمارا نوجوان ویسی کٹنگ کر، آزو بازو چھل لیا، اوپر سے وہ بنڈے چارے کی بنڈے کے جیسے کٹنگ کر لیا۔ یہ کیسی کٹنگ ہے جی؟ یہ ہاں، پینٹ پہنتا ہے ادھر پھٹا ہوا ادھر سلا، ادھر پھٹا ہوا ادھر پھٹا ہوا۔ ارے کیا جی یہ کیسی پینٹ پہن رہی جی؟ نہیں مولانا، اسٹائل یہ 21 سنچری کا ماڈرن اسٹائل یہ۔ ارے پھٹے ہوئے کپڑے پہنو گے، چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنو گے، ٹخنے سے نیچے جھاڑنے والے کپڑے پہنو گے، اللہ کی رحمت کی نگاہ نہیں پڑے گی اس مرد پر، اس عورت پر جو عورت ہو کر مردوں کے کپڑے پہنے، مرد ہو کر عورتوں کے کپڑے پہنے، مرد ہو کر ٹخنے سے نیچے کپڑا پہنے گا، عورت ہو کر ٹخنے سے اوپر کپڑا پہنے گی، اللہ کی لعنت برسے گی، رب کی نگاہ کرم نہیں پڑے گی۔ سدھرو جی، یہ جلسے کیوں ہوتے ہیں؟ آپ کے ایمان کو سدھارنے کے لیے ہوتے ہیں۔ آپ ماشاءاللہ منڈرو کے صاحب گنج کے اس جلسے میں آئے، اگر یہاں سے کچھ لے کے نہیں جاؤ گے، اپنی زندگی کی خرابیوں کو تبدیل نہیں کرو گے، برائیوں کو نہیں چھوڑو گے، اگر بدکاریوں سے، کبیرہ گناہوں سے اپنے دامن کو نہیں بچاؤ گے، کل قیامت کے میدان میں میرا یہ بیان اللہ کے سامنے حجت بن کر آئے گا۔ جہنمیوں کو جب جہنم کے قریب لایا جائے گا، جہنم میں ڈھکیلا جائے گا، جہنم کے داروغہ سوال کریں گے، الم یاتکم نذیر، او جہنمیوں کیا تمہیں کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ سوال کریں گے، کیا جواب دیں گے؟ ہاں، علماء آئے تھے، انبیاء آئے تھے، علماء اکرام نے قرآن پڑھ پڑھ کر سنایا، ہماری بدکاریوں کے بارے میں بتایا، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے کیا کیا؟ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ، ہم نے جھٹلا دیا، انکار کر دیا۔ فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے۔ فَسُوقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، جہنمیوں میں ہو جائیں گے۔ قیامت کے دن پچھتانے سے بہتر ہے آج سدھر جاؤ، مہلت ہے، موقع ہے۔ کل قیامت کے میدان میں اللہ نامہ اعمال کا دفتر تمہارے ہاتھوں میں تھمائے گا، کہے گا اقرا کتابک وکفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، اے میرے بندے یہ لے تیرا نامہ اعمال، پڑھ کر دیکھ لے اس میں کیا اچھائی ہے کیا برائی ہے۔ دیکھ کر بندہ کہے گا
रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहा। ओ मेरे अल्लाह, अब मैंने देख लिया, अब मैंने सुन लिया, अब मुझे यकीन हो गया, मुझे दुनिया में भेज, नअमल सालिहा, नेक अमल करूंगा, आमाल सालिहा करूंगा। अल्लाह दुनिया में भेज, रिक्वेस्ट करेगा। क्या दुनिया में जाने की मोहलत मिलेगी तुमको? आमाल सालिहा करने की मोहलत मिलेगी तुमको? अल्लाहु अकबर। मुजरिम अपने नामा अमाल को देखकर कहेंगे, खालू या वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा। हाय हमारी बर्बादी, इस नामा अमाल में सगीरा गुनाह भी नहीं छोड़ा गया, कबीरा गुनाह को भी नहीं छोड़ा गया, सारे के सारे जमा किए गए। हाँ मेरे भाइयों, वो कबीरा गुनाह अपनी जिंदगी से छुड़ाने के लिए, तुम्हारी जिंदगी के बदकारियों से तुम्हें बचाने के लिए, आमाल सालिहा की तरगीब दिलाने के लिए आज हम आपके सामने आकर खड़े हैं। अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे कहने वाले को तौफीक दे, फिर आप लोगों को अमल की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। साहिबगंज के, मंडरो के मेरे भाइयों, मेरी आवाज सुनने वाली मेरी बहनों, याद रखो, आज जो बयान आपके सामने हो रहा है, अगर इस बयान को सुनकर भी अनसुनी कर दिए, अगर आपने इन बातों को देखकर भी सुनकर भी अगर आपने अमल नहीं किया, अगर इनको अमली जामा नहीं पहनाया, तो याद रखो जहन्नम में बाज लोग ऐसे आदमी को देखेंगे जो अपने पेट की आंतड़ियां बाहर निकाले ऐसे घूमेगा जैसे गधा चक्की के किनारे घूमता है। बुखारी की हदीस। सवाल किया जाएगा, ये कौन है? ये कौन है? अरे ये तो वो तो आलिम है, ये भाषण देने वाला, बयाने करने वाला, लंबे चौड़े खिताब करने वाला। अरे मौलाना जी, अरे हजरत जी, मौलाना साहब, तुम कैसे आ गए जहन्नम में? अब मौलाना पब्लिक को देखकर पहचान कर कहेंगे, ओ साहिबगंज के मेरे भाइयों, मंडरों के मेरे भाइयों, मैं भी तुम्हें जानता हूं, झारखंड के मेरे भाइयों, मेरे खिताब सुनते थे, रोते थे, तुमको क्या हो गया? तुम कैसे जहन्नम में आ गए? अब लोग वहां कहेंगे, मौलाना आपका खिताब इधर के कानों से सुनते थे, उधर के कान से छोड़ देते थे, किसी बात को दिल में हमने जगह नहीं दिया, किसी बात पर हमने अमल नहीं किया। हम काश अगर उन बातों पे अमल करते आज जहन्नम में नहीं होते। यही जवाब वो रियाकार आलिम भी देगा, मैं भी सिर्फ भाषण देता था, बयान करता था, अमल नहीं करता था। बेअमल अवाम जहन्नम में जाएगी, बेअमल आलिम जहन्नम में जाएगा। अल्लाह के वास्ते बेअमल अवाम मत बनिए, बेअमल लोग मत बनिए, बल्कि आमाल सालिहा करने वाले बाअमल लोग बनिए, बाअमल लोग बनिए। अल्लाह आमाल सालिहा की मुझे भी तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे, बाअमल होकर जन्नत में जाने वालों में अल्लाह हमारा शुमार फरमाए। क्या भाई जन्नत में जाना चाहते हैं क्या? अरे कोई हाँ ही नहीं बोलता। अच्छा, जहन्नम में जाना चाहते हैं क्या? नहीं जाना चाहते। जन्नत में जाना चाहते हैं क्या? हाँ जाना चाहते। कौन कौन जाना चाहते? जरा हाथ उठाइए थोड़ा। अच्छा माशाल्लाह, आपको नहीं चाहिए? हाथ उठाइए जी, हाथ उठाइए, सब हाथ उठाइए। अल्लाह के रहमत के फरिश्ते गवाह हैं, हमारी दीनी मजलिस को घेरे बैठे हैं, वो जाकर अल्लाह को बोलेंगे, या अल्लाह मंडरों के साहिबगंज के इन लोगों को तेरी जन्नत चाहिए। चाहिए? हाथ नीचे हो गया। अरे किसे किसे चाहिए? हाथ उठाओ जी, उठाओ ना। माशाल्लाह, पीछे के लोगों को जन्नत नहीं चाहिए, आपको चाहिए तो हाथ उठाइए ना। मैं देखूं ना देखूं, अल्लाह के फरिश्ते देख रहे हैं, हाथ उठाइए ना। माशाल्लाह, यहाँ के लोगों को भी जन्नत चाहिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, सबको भी चाहिए। जज़ाकल्लाह। अब जरा हाथ नीचे कीजिए। अब सुनिए, अल्लाह ताला ऐसा नहीं कहेगा क़यामत में जैसे मैं कहा, किसे किसे जन्नत चाहिए? या अल्लाह मुझे चाहिए, आओ भाई आओ, जाओ जन्नत में। ऐसा नहीं बुलाएगा। अल्लाह वहां कहेगा, कौन है मेरे बंदे, कौन है मेरी बंदियां जो कुरान के मुताबिक अमल किए, हदीस के मुताबिक अमल किए, आमाल सालिहा किए, बदकारियों से, शिरको बिदात से अपने दामन को बचा के आए। अल्लाह ये सवाल करेगा। मंडरों के मेरे भाइयों, मेरी बहनों,
منڈروں کے اطراف و اکناف سے، ضلع گڈا سے، برہیڑ سے، صاحب گنج سے، للمٹیا سے، نیما کلا سے اور پتہ نہیں کہاں دور و دراز سے آئے ہوئے میرے بھائیوں میری بہنوں، اعمال صالحہ کرو گے اللہ کے پاس تمہاری نجات ممکن ہے. اگر اعمال صالحہ نہیں کرو گے اللہ کے پاس تمہاری نجات ممکن نہیں. اللہ کے نبی کہتے کوئی آدمی اپنے نیک اعمال کے بلبوتے پر جنت میں نہیں جا سکتا. صحابہ نے سوال کیا اے اللہ کے نبی کیا آپ بھی نہیں جا سکتے؟ اللہ کے نبی کہتے میں بھی نہیں جا سکتا جب تک میرے اللہ کا کرم مجھ پر نہ ہو جائے. میرے اللہ کا رحم و کرم جب پر مجھ پر نہ ہو میں بھی جنت میں نہیں جا سکتا. تو اے اللہ کے نبی ہم اعمال کیوں کریں؟ اللہ کے نبی نے کہا اعمال کیجئے، اعمال کرنا مت چھوڑیے. یہی وہ نیک اعمال ہیں جو رب کی رحمت ہو، رب کی رضا، رب کا کرم، رب کی عنایت، رب کا احسان تمہیں دلائے گا قیامت کے دن. اور جو انسان جنتی ہے اس کے لیے جنت میں جانے والے اعمال آسان کر دیے جائیں گے. جو جہنمی ہے وہ جہنم میں جانے کے اعمال اپنے لیے آسان کر لے گا. صبح سے شام تک آپ اپنے اعمال کا جائزہ لیجئے. میں صبح سے شام تک کیا کرتا ہوں؟ کیا میں نے فجر پڑھا؟ کیا میں نے ظہر پڑھا؟ کیا میں نے عصر پڑھا؟ کیا میں نے مغرب پڑھا؟ کیا میں عشاء کی نماز پڑھا؟ کیا میں نے حلال کما کر کھایا؟ کیا میں اللہ کا ذکر کیا؟ کیا میں کسی کو سلام کیا؟ کیا میں نے کسی کے لیے دعائیں کی؟ میں نے قرآن کی تلاوت کی؟ حلال کما کر اپنے اعمال کا جائزہ لیجئے جی. ایک دن کیا حساب لیجئے آپ اپنا. اگر صبح سے شام تک اللہ کو راضی کرنے والے کام کر رہے ہو، جنت میں جانے والے کام کر رہے ہو تو آپ کے لیے جنت اللہ آسان بنا دے گا. لیکن صبح سے شام تک کے ہمارے اعمال اگر جہنم میں جانے جیسے ہیں، میں نے فجر نہیں پڑھا، عصر نہیں پڑھا، ظہر نہیں پڑھا، مغرب نہیں پڑھا، عشاء نہیں پڑھا، صبح سے شام تک 4 آدمیوں سے جھگڑا کیا، لچے لچے گندے گندے گالیاں دیا، میں نے حرام کما کر کھایا، میں نے صبح سے شام تک 4 لوگوں کی دل کی بددعائیں لی، تو سمجھ لو جہنم میں جانے والے اعمال آپ کے لیے آسان کر دیے گئے. پورے سال بھر کا محاسبہ مت کرو، ایک دن کا حساب لو. شام میں جب بستر پر آؤ، صبح سے شام تک آپ نے کیا کیا؟ حاسبو قبل ان تحاسبو. اللہ آپ کا حساب لے اس سے پہلے آپ اپنا محاسبہ کر لو کہ ہم کیا کر رہے ہیں، صبح سے شام تک ہمارے اعمال کیسے گزر رہے ہیں. کیا ہم نیکوکاروں جیسے اعمال کر رہے ہیں یا سیاکار و بدکار جیسے اعمال کر رہے ہیں؟ اپنا حساب لو نا. آپ کیا سمجھتے ہو ہم نے بہت نیکیاں کما لی، بہت نیکیاں ہم نے کما لی، رمضان میں بہت عبادتیں ہم نے کر لی، اب نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں، اب ہم نہ قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں، اب نیکیاں کرنے کی ضرورت نہیں. کیا یہ سمجھ بیٹھے ہو؟ اللہ اکبر. میرے نبی کہتے صحابہ کرام کی نیکیاں، صحابہ کرام کی نیکیاں. ابو بکر صدیق جنتی صحابی، عمر فاروق رضی اللہ عنہ جنتی صحابی، عثمان غنی رضی اللہ عنہ جنتی صحابی، علی مرتضی رضی اللہ عنہ جنتی صحابی، عشرہ مبشرہ خلفائے راشدین جنتی صحابی. روتے تھے اور یہ کہتے تھے اللہ ہم کو قیامت کے دن رسوا مت کرنا. ابو بکر صدیق کے بارے میں نبی کہتے اگر میری امت کا وہ آدمی جسے جنت کے 8 دروازوں سے بلایا جائے گا وہ ابو بکر صدیق ہے. ابو بکر صدیق کو جنت کے 8 دروازوں سے بلایا جائے گا. ایسے ابو بکر صدیق کہتے تھے کاش میں کسی مومن کے پیشانی کا بال ہوتا، قیامت کے دن اللہ میری پکڑ نہ کرتا. ایسے ڈرتے تھے جی وہ متقی لوگ. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں نبی کہتے لو کان بعدی نبیہ لکان عمر نبیہ. اگر میرے بعد کسی کو اللہ نبی بناتا عمر بن خطاب کو نبی بناتا. ولیکن خاتم النبیین، لیکن میں دنیا کا آخری نبی ہوں. عمر بن خطاب جنتی، میں نے جنت میں تمہارا محل دیکھا. معراج کی رات میں آئے عمر، میں نے تمہارا محل دیکھا. اس کے سامنے وضو کرتی تمہاری بیوی کو دیکھا، جنتی بیوی کو. عمر بن خطاب کہا کرتے تھے کاش میں کوئی تنکا ہوتا، کسی درخت کا پتا ہوتا، اللہ کے سامنے نہ پکڑا جاتا، میرا حساب و کتاب نہ ہوتا. روتے تھے جی یہ متقی، اتنی نیکیاں کرنے والے. ارے تم کتنے نیکیاں کر لیے جی؟ تمہارے پاس کتنے نیکیاں جمع ہو گئے جو اتنے بے فکر ہو کر اعمال صالحہ کو تم نے ترک کر دیا؟ عثمان غنی رضی اللہ عنہ ایک بار نہیں کئی مرتبہ نبی نے جنت کی بشارت سنائی. عثمان، میرا اللہ کہتا ہے تمہارے بئر معونہ کو
لے کر مسلمانوں کے لیے اللہ کے راہ میں وقف کرنے کی وجہ سے میرے اللہ نے تمہیں جنت کی بشارت سنائی۔ عثمان، غزوہ خیبر کے لیے جس طرح تم نے مال اللہ کے راستے میں لٹایا، میرا اللہ تمہیں جنت کی بشارت سناتا ہے۔ عثمان تم جنت میں جاؤ گے، عثمان تم جنت میں جاؤ گے، بار بار نبی کی بشارت۔ ایسے عثمان غنی رضی اللہ عنہ قبرستان میں کسی خبر کے سامنے جاتے معصوم بچوں کی طرح بلک بلک کے روتے تھے۔ لوگوں نے پوچھا عثمان کیوں روتے ہو؟ عثمان غنی کہتے میں نے نبی سے سنا ہے فَإِنَّ الْقَبْرَ مَنزِلَةٌ مِّن مَنَازِلِ الْآخِرَةِ، یہ قبر آخرت کے منزلوں میں پہلی منزل ہے، مجھے نہیں پتا میرا کیا انجام ہوگا جب قبر میں رکھا جائے گا۔ ارے جنتی صحابی رو رہے ہیں جی، اپنی آخرت کو یاد کر کے رو رہے ہیں وہ لوگ۔ آپ کتنا رو رہے ہیں بھائی؟ آپ کتنا ترس رہے ہیں؟ آپ کتنا یاد کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو؟ استغفر اللہ استغفر اللہ، بے فکر ہو کے بیٹھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کا وقت آتا ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میرے سامنے آخرت کا بڑا لمبا سفر ہے اور نیکیوں کا بہت چھوٹا توشہ میرے پاس ہے، میں نہیں جانتا یہ میری نیکیاں آخرت کے لمبے سفر میں مجھے کام آئیں گی یا نہیں آئیں گی، میرے لیے دعا کرنا۔ روتے ہیں ابو ہریرہ، جو صحابہ کرام میں سب سے زیادہ حدیثوں کو روایت کرنے والے صحابی، رو رہے اپنی آخرت کو اپنے نیکیوں کا چھوٹا توشہ لے کر۔ آپ کے پاس کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ نیکیاں جمع ہو گئیں؟ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے ابو داؤد کی حدیث۔ کون عمر بن عاص؟ عبداللہ ابن عمر ابن العاص کون ہیں یہ؟ فاتح مصر ہیں یہ۔ جب ان کی موت کا وقت آیا رو رہے ہیں اور کہتے ہیں میری زندگی کے 3 ادوار میں نے دیکھے ہیں، میری زندگی کے 3 دور میں نے دیکھے ہیں۔ پہلا دور کفر کا دور، میں کافر تھا، کاش اس وقت مر جاتا، جہنم میں جاتا، میرے اللہ کا کرم، زمانے کفر میں اللہ نے مجھے موت نہیں دیا۔ میری زندگی کا دوسرا دور، نبی آئے، نبوت پیش کی، میں نے نبی کے سامنے کلمہ پڑھ کر مومن ہو گیا اور نبی کے معیت میں کئی جنگیں میں نے لڑا، کاش میں کسی جنگ میں شہید ہوتا تو اپنے آپ کو جنت میں جانے کی امید کرتا، لیکن میرے سامنے نبی کا زمانہ چلا گیا۔ اب نبی کے زمانے کے بعد یہ تیسرا زمانہ، لڑائی جھگڑے کا، فتنوں کا زمانہ، صحابہ کرام میں اور دیگر خوارج میں، معتزلہ میں بہت اختلافات چل رہے تھے۔ عبداللہ ابن عمر ابن العاص کہتے ہیں اس زمانے میں میری موت ہو رہی ہے، پتہ نہیں میرا کیا ہوگا، میرا انجام کیا ہوگا۔ میرے پیارے بچوں ادھر آؤ، جب تمہارا باپ مر جائے، تمہارے باپ کو لے جا کر خبر میں گاڑنا، خبر میں دفنانے کے بعد میری خبر پر کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے میرے ایمان کی ثابت قدمی کے لیے تم اتنی دیر تک دعائیں کرنا جتنی دیر ایک اونٹ کو نہر کر کے، اسے ذبح کر کے، اس کی چمڑی اتار کے، اس کے گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے غریبوں میں تقسیم کرنے میں جتنا وقت درکار لگتا ہے، میرے پیارے بچوں مجھے خبر میں دفن کرنے کے بعد میرے ایمان کی ثابت قدمی کے لیے اتنی دیر تک تم دعائیں کرنا۔ اللہ اکبر۔ کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں۔ ارے ایسے صحابہ کرام، ایسے معتبر صحابہ کرام جو جنتی صحابہ ہیں، انہوں نے اتنی زیادہ نیکیاں کر کے آخرت کو یاد کر کے روتے تھے، کانپتے تھے، ڈرتے تھے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں منڈرو کے میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کے پاس وہ کون سی نیکیاں جمع ہو گئیں جو آپ اس قدر بے فکر ہو کر نمازوں سے غافل ہو گئے؟ مسجدوں کو آپ نے ویران کر دیا، اعمال صالحہ کو آپ نے چھوڑ دیا۔ قرآن جو رمضان میں ہماری بہنیں 2 مرتبہ قرآن کے دور، 3 مرتبہ قرآن کی تلاوت، 4 مرتبہ قرآن ختم کرنے والی، سال کے 11 مہینے 1 مرتبہ بھی قرآن کے 1 اوراق نہیں پڑھتے، کیا صرف رمضان میں قرآن پڑھنے کے لیے آیا ہے؟ ارے سال کے 12 مہینے پڑھو، جہاں قرآن پڑھا جائے گا اللہ کی رحمت، سکینت، برکت نازل ہوگی۔ ہم قرآن کو چھوڑ دیے، ہم نے اعمال صالحہ کرنا چھوڑ دیا۔
رمضان میں تراویح کی پابندی کرنے والے غیر رمضان میں فرض عبادتوں میں بھی نظر نہیں آتے. ارے کتنے بڑے منافقان جی ہمیں. ارے کیا مولانا آپ ڈائریکٹ منافق بول رہی؟ ہاں یہ میں نہیں کہتا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے میری امت کے منافقوں پر 2 نمازیں بھاری پڑیں گی، ایک فجر کی نماز، ایک عشاء کی نماز. وہ نہیں پڑھ پائیں گے، ان کا نفاق اتنا زیادہ رہے گا وہ ہرگز نہیں پڑھ پائیں گے. اب آپ میں سے جو فجر پڑھ رہے ہیں، عشاء پڑھ رہے ہیں، ظہر اثر مغرب پڑھ رہے ہیں، اپنے آپ کو مومن بنائے رکھیں. وہ بے شک مومن ہے جو صرف ظہر پڑھ رہا ہے، مغرب پڑھ رہا ہے، دن میں 2 نمازیں پڑھ رہے ہیں، 3 نمازیں پڑھ رہے ہیں، فجر کو نہیں اٹھ پاتے، عشاء نہیں پڑھ پاتے. میرے نبی کے فرمان کے مطابق وہ منافق ہے، وہ منافق ہے، وہ منافق ہے. یہ میں نہیں کہتا، ہمارے نبی کہتے ہیں. ارے منافق ہے جی وہ. اللہ کے نبی نے آپ پر کبھی نماز کو معاف نہیں کیا، کبھی نماز کو معاف نہیں کیا. سفر میں ہو ظہر اثر عشاء 4 رکعت کی جگہ 2 رکعت قصر کر لو. حضر میں ہو پوری نمازیں پڑھو، سنت کے ساتھ پڑھو. سفر میں ہو سنت معاف، سوائے فجر کی 2 رکعت سنت کے، عشاء کے بعد کی وتر کے. اگر سفر میں ہو 2 رکعت ظہر اثر عشاء قصر. اگر میدان جنگ میں ہو 1 رکعت پڑھنی پڑے گی. گاؤں میں ہو 4 رکعت، سفر میں ہو 2 رکعت، میدان جنگ میں ہو صلاۃ الخوف 1 رکعت پڑھنی ہی پڑے گی. لیکن اللہ نے معاف نہیں کیا. میدان جنگ میں جہاں موت کا منظر امنڈلاتا رہتا ہے، کب قیام میں، کب رکوع میں، کب تشہد میں کون سی تیر آ کر لگ جائے، کب ہتھیلی میں جان رکھ کر نماز، اس جگہ پر بھی اللہ نے نماز معاف نہیں کیا. آپ اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے ہو، موبائل لیے بیٹھے رہتے ہو، ٹی وی دیکھتے بیٹھے رہتے ہو، بازاروں میں گپ شپ کرتے بیٹھے رہتے ہو. کیا اللہ آپ کو نماز معاف کرے گا؟ اللہ اکبر. کیا آپ کو معاف کرے گا؟ الدین سہل، دین بہت آسان ہے. نہیں مولانا میں بیمار ہوں، ٹھیک ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کھڑے ہو کر پڑھنے نہیں ہوتا، بیٹھ کر پڑھ لے. بیٹھ کر پڑھنے نہیں ہوتا، لیٹ کر پڑھ لے. لیٹ کر بھی نہیں ہوتا، اشارے سے پڑھ لے میرے بھائی، اشارے سے پڑھ لو نا. اتنا آسان دین کہیں ملے گا آپ کو؟ لیکن نماز ہی نہیں پڑھتے. المؤمن والکافر بین ترک الصلاۃ، مومن کافر کے بیچ میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. نماز پڑھو گے مومن بنے رہو گے، نماز چھوڑو گے کافروں میں شمار ہو جاؤ گے. اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز کو قائم کرو، مشرکین میں سے مت بن جاؤ بولتا اللہ تعالیٰ. اعمال صالحہ کرو گے کیا نتائج ملیں گے، اعمال سیئہ کرو گے کیا برا انجام ملے گا. اب یہ سنیے، یہ بیان کروں گا صالحہ اعمال کرنے کے کیا انعامات، برے اعمال کرنے کے کیا برے انجام. دنیا میں 2 قسم کے لوگ، ایک اچھے اعمال کرنے والے، ایک برے اعمال کرنے والے. اچھے اعمال کرنے والوں کی موت ضرور آئے گی. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ دیا، سورہ آل عمران کی 185 نمبر آیت، 185 نمبر آیت، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکنا ہے. کوئی پیر ہو یا پیغمبر، کوئی انسان ہو یا جنات، نوجوان ہو یا بوڑھا، مرد ہو یا عورت، بادشاہ ہو یا گداگر، بڑے سے بڑا شہنشاہ ہو یا نوکر، کوئی بھی ہو، کوئی گورا ہو یا کالا، کوئی امیر ہو یا غریب، کوئی بھی حسب نسب کا آدمی ہو، ہر ایک کو موت کا مزہ چکنا ہے. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ساری دنیا کو فنا کے گھاٹ اترنا ہے سوائے تیری رب کے ذات کے. سب دنیا کو موت کا مزہ. اب موت کا فرشتہ آئے گا، کس کے سامنے آئے گا؟ 2 قسم کے لوگوں کے سامنے آئے گا. سب سے پہلے نیک عمل کرنے والوں کے سامنے آئے گا ملک الموت. کیسے آئے گا؟ حدیث میں اس کی کیفیت ہے، بڑے خوبصورت شکل میں آئے گا. آ کر اسے کہے گا اے اللہ کے بندے، اللہ کی سلامتی ہو، مرنے کے لیے تیار ہو جا، میں ملک الموت ہوں، تیری روح قبض کرنے آیا ہوں. اور سن، تیری روح قبض کرنے سے پہلے اللہ مجھے چند بشارتیں سنانے کا حکم دیا. تیرے نیک اعمال سے، تیری نماز سے، تیرے روزے سے، تیری اچھائیوں سے، تیری تلاوت قرآن، تیرے صدقات و خیرات سے میرا اللہ بڑا راضی تھا، اللہ بہت خوش تھا، تیری زندگی سے اللہ بہت خوش تھا. سن اے اللہ کے بندے، تو جیسے ہی مرے گا اعلی علیین میں تیری روح کو جگہ دیا جائے گا، تیری خبر میں جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی، جنت کا بچھونا بچھایا جائے گا، جنت کی نعمتوں میں تو رہے گا.
बशर्ते मिलेंगी। किसे? आमाले सालिहा करने वालों को। मंडरों के मेरे भाइयों मेरी बहनों, गौर से सुनना, तुम्हारे साथ मेरे साथ हम सब के साथ ये होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं। ये होकर रहेगा, ये अल्लाह का बनाया निजाम है, ये कानून है, ये होकर रहेगा, इसे कोई टालने वाला माई का लाल नहीं। मौत से किसको रुस्तगारी है? कल उनकी तो आज हमारी बारी है। हर एक को दुनिया छोड़ के जाना है। आमाले सालिहा करने वालों को बशारत दी जाएगी। सही बुखारी किताबुर रिकाक की रिवायत, मेरे नबी कहते अल्लाह ताला बंदों में बाज बंदे ऐसे हैं जिनसे अल्लाह मुलाकात करना पसंद करता है, बंदों में बाज बंदे ऐसे हैं जिनसे अल्लाह मुलाकात करना ना पसंद करता है, वो भी अल्लाह से मिलना ना पसंद करते हैं। अम्मा आयशा ने पूछा कौन ऐसे बंदे हैं जो अल्लाह से मुलाकात का शौक रखते हैं, अल्लाह भी उनसे मिलना चाहता है, और वो कौन से बंदे हैं जो अल्लाह से मिलना नहीं चाहते, अल्लाह उनसे मिलना नहीं चाहता? नबी ने फरमाया आमाले सालिहा करने वालों के रूह कब्ज करने से पहले जब बशारत दी जाती है, वो बंदा कहता है मुझे फौरन मेरे अल्लाह से मिला दो, मेरे अल्लाह से मिलने के लिए मैं बेचैन हूं। फरिश्ता आराम से उसकी रूह कब्ज करता, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मरज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। इत्मीनान से रूह निकाली जाती आमाले सालिहा करने वाले की। अब ये हुआ बुरे अमाल करने वालों, मंडरों के गुनाह करने वालों, नमाजें छोड़ने वालों, सूद खाने वालों, बीड़ी तंबाकू गुटखा खाने वालों, मेरी माँ बहनों, बेपर्दगी इख्तियार करते हुए बेशर्मो हया का नतीजा खड़ा करने वाली मेरी बहनों, कान खोल के सुनो। बुरे अमाल करने वालों के सामने भी मलकल मौत आएगा। कैसे आएगा? बड़ी भयानक शक्ल में आएगा, बड़ी बुरी शक्ल में आएगा। उसे देखते ही बड़ी बड़ी आंखें, मुंह के अंदर गाय के सींगों के तरह दांत बाहर निकले होंगे, बड़ी हैबतनाक चेहरा, और आकर कहेगा ए मरने वाले तैयार हो जा, मैं मलकल मौत हूं, मैं मलकल मौत हूं। ये सुनते ही, उसका चेहरा देखते ही बुरे अमाल करने वालों का पेशा पाखाना सब बिस्तर में निकल जाएगा, चीख मारेगा, और वो फरिश्ता कहेगा ए बुराई करने वाले, ए इंटरनेट में सेक्स फिल्में देखने वाले, ए रात के अंधेरे में इंटरनेट का गलत इस्तेमाल करने वाले, ए सूदी कारोबार करके हराम कमा कर खाने वाले, ए औरतों के इज्जतें लूटने वाले, ए हराम के जिंदगी गुजारने वाले, सुन ए बेनमाजी, ए बिदाती, ए मुशरिक, सुन, तूने जितने आमाले खबीसा किए हैं, तेरे जिंदगी से मेरा अल्लाह बहुत नाराज था, बहुत नाराज था। अब तेरा द एंड आ गया, तेरा खातिमा आ गया, मरने के लिए तैयार हो जा। और सुन, तेरे बदअमाल की वजह से, तेरे गुनाहों की वजह से, तेरे बेनमाजीपन की वजह से, तेरे शिर्क व बिदात की वजह से, तेरे आमाले खबीसा की वजह से मेरे अल्लाह ने तेरी रूह को 7 जमीनों के नीचे सिज्जीन में, जहन्नम के कमरे में तेरे लिए जगह मुंतखब किया है। और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, तेरी खबर में जहन्नम की खिड़की खोली जाएगी। 40 सांप, 40 बिच्छू तेरी मेहमान नवाजी के लिए तय किए जाएंगे। एक बार वो डसेंगे, 99 बरस तक तू चीखेगा, 40 साल तक तू चीखेगा। इतने भयानक जहरीले सांप, जिसमें से एक सांप इस धरती पर अगर डंक मार ले, फंक मार ले, क़यामत की सुबह तक ये धरती हरियाली उगाना बंद कर दे। इतने जहरीले सांप तेरी मेहमान नवाजी के लिए खबर में छोड़े जाएंगे। ऐ बदकारियां करने वाले, ऐ बुराइयां करने वाले, ऐ खबीस अमाल करने वाले, तैयार हो जा मरने के लिए। ये सुनाएगा फरिश्ता तुम्हारी रूह कब्ज करने से पहले। वहां क्या होगा? पेशाब पाखाना बिस्तर में निकल जाएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, कहेगा ऐ फरिश्ते मुझे अल्लाह से मत मिला, मैं मिलना ही नहीं चाहता, अल्लाह के पास आना ही नहीं चाहता। अल्लाह के नबी कहते हैं ऐ आयशा, ये खबीस इंसान, ये बुरा इंसान अल्लाह से मिलना नापसंद करता है, अल्लाह भी इससे मिलना नापसंद करेगा, अल्लाह भी इससे मिलना नापसंद करेगा। और होगा क्या? उसके बाद नफ्स से कहेगा ऐ खबीस रूह चल बाहर निकल, नहीं निकलेगी, दौड़ेगी बदन में, सर को मारेगा फरिश्ता तो कंधों में रूह छपेगी,
कंधों पे मारेगा, कमर में छुपेगी, कमर पे मारेगा, पैरों में छुपेगी, पैरों पे मारेगा, सर में छुपे, बदन में दौड़ेगी खबीस रूह उसकी, धज्जियां मार मार के निकालेगा बदन से रूह। मेरा अल्लाह कुरान मजीद सूरह नाज़ियात अम्मा पारा दूसरे नंबर का सूरा सूरह नाज़ियात में कहता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वन्नाज़िआति ग़रक़ा वन्नाशिताति नश्ता। कसम है उस फरिश्ते की जो बदकार इंसान के बदन में गोता लगा के उसकी खबीस रूह को निकालता है। ऐसे फरिश्ते की कसम अल्लाह खाकर कहता है, ऐ खबीस अमल करने वालों, ऐ बुरे अमल करने वालों, तुम्हारे साथ ये होकर रहेगा अगर तुम अपनी बुराई से बाज नहीं आए, अगर तुम अपने गुनाहों से बाज नहीं आए। कोई माई का लाल तुम्हें नहीं बचाएगा, कोई बाबा नहीं बचाएगा, कोई पीर नहीं बचाएगा। तुम्हारी खबर में तुमको जवाब देना पड़ेगा, तुमको जवाब देना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर। फिर होगा क्या, फिर होगा क्या? रूह कब्ज कर ली गई, नेक इंसान की रूह जन्नत की खालीन में लपेट कर आसमानों में ले जाया जाएगा, बुरे इंसान की रूह को बदबूदार टाट में लपेट कर आसमान में ले जाया जाएगा। नेक इंसान अमल सालिहा करने वाले के लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाएंगे, वेलकम के साथ, सुस्वागत के साथ, अहलन व सहलन मरहबन बिकुम के ऐलान के साथ आसमान के दरवाजे खोले जाएंगे, सातों आसमान के दरवाजे खोले जाएंगे। लेकिन बदकार, बुरा, खबीस अमल करने वाला, बुराइयां करने वाला, बेनमाजी, हरामखोर, ऐसे इंसान को जब आसमान में ले जाया जाएगा, दरवाजा खटखटाया जाएगा, फरिश्ता पूछेगा कौन? कहेगा मलकल मौत। तुम्हारे साथ कौन? मेरे साथ झारखंड के साहेबगंज का मंडरो का वो भाई, मंडरो के फला बाप का वो बेटा, फला बाप की वो बेटी, उसकी रूह मेरे साथ है। अच्छा, इस खबीस आदमी के लिए अल्लाह का हुक्म है आसमान के दरवाजे खोले नहीं जाएंगे, इसके लिए आसमान के दरवाजे खोले नहीं जाएंगे। फिर होगा क्या? अल्लाहु अकबर। कुरान मजीद का ऐलान सुनो, कुरान का फरमान सुनो, मेरे अल्लाह का ऐलान सुनो। सूरह आराफ आयत नंबर 40 मेरा अल्लाह कहता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबस समा वला यदखुलूनल जन्ना हत्ता यलिजुल जमलु फी सम्मिल खियात। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। व कज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन, व कज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन। अल्लाहु अकबर। जानते हो इसका तर्जुमा क्या है? सुनो, मंडरो के मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह का फरमान सुनो, कुरान का ऐलान सुनो। अल्लाह कहता है, इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, वो लोग जो बयानों में अल्लाह की बातें सुनने के बाद, उलमाए किराम से हदीस रसूल सुनने के बाद तकब्बुर करते हैं, हमारी आयतों का इनकार करते हैं, हदीस रसूल का ठट्टा मजाक उड़ाते हैं, अपनी जिंदगी में अमली जामा नहीं पहनाते, आमाल सालिहा नहीं करते। अल्लाहु अकबर। अल्लाह कहता है, ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस समा, ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस समा, इनके लिए आसमान के दरवाजे खोले नहीं जाएंगे। वला यदखुलूनल जन्ना, ना ये जन्नत में दाखिल हो पाएंगे। हत्ता यलिजुल जमलु फी सम्मिल खियात। मेरा रब ये मिसाल बयान करता है, सुई के सुराख में ऊंट का दाखिल होना जितना नामुमकिन है, इन बदकार अमाल करने वालों का, इन गुनाह करने वालों का, सिया अमाल करने वालों का आसमान में या जन्नत में जाना इतना ही नामुमकिन है। अल्लाहु अकबर। ऐ बदकार करने वालों, ऐ गुनाह करने वालों, ऐ नमाजें छोड़ने वालों, ऐ सूद खाने वालों, अल्लाह से तौबा करो। अब भी तुम्हारी मौत आने से पहले अल्लाह ने वक्त और वक्त दे रखा है, तुम्हारे सामने वक्त मुहैया है, तौबा करो। गफूर रहीम मेरा अल्लाह ताला माफ करने के लिए तैयार है। आमाल सालिहा करने वाले बन जाओ, आमाल सालिहा करने वाले बन जाओ। ना आसमान में ना जन्नत में, उतना ही नामुमकिन जितना सुई के सुराख में ऊंट का दाखिल होना नामुमकिन। सुई के सुराख में ऊंट घुसेगा क्या भाई? मैं मंडरो के आप भाइयों से पूछ रहा हूं, सुई के सुराख में ऊंट घुसेगा क्या? नहीं घुसेगा ना। जितना नामुमकिन, नथिंग, इम्पॉसिबल, नेवर, जितना नामुमकिन सुई के नाके में ऊंट का घुस
घुसना है, आप में से जो बदकार व सियाकार व गुनेगार व फासिक व फाजिर है, उनका आसमान या जन्नत में जाना इतना ही नामुमकिन। अपने गुनाहों से बाज आ जाओ। अच्छा, अब और आगे बढ़िए, होगा क्या? और आगे बढ़िए, नेक अमल करने वालों के लिए इनाम क्या मिलेगा, बुरे अमल करने वालों का अंजाम क्या होगा। सुनो, जब अल्लाह के पास ये फरिश्ता रूह ले जाएगा, मेरा अल्लाह इस फरिश्ते से सवाल करेगा, ऐ मेरे फरिश्ते, जब तूने इस बंदे की रूह कब्ज किया, क्या कर रहा था, कौन सी हालत में रूह कब्ज किया? अल्लाह को उस फरिश्ते से ज्यादा इल्म है कौन सी हालत में ये मरा, लेकिन अल्लाह सवाल करेगा, अल्लाह सवाल करेगा। अल्लाह के सवाल पर फरिश्ता जवाब देगा, नेक इंसान है तो जवाब देगा, इलाही, ये तेरा बंदा नेकियां करने वाला, नेक अमाल करने वाला, ऐ अल्लाह नमाज पढ़ रहा था, इसका सर सजदे में था, इसकी जिंदगी का कांटा तमाम हो गया, अल्लाह इसे सजदे से रूह कब्ज कर लिया। ऐ अल्लाह, ये तेरा बंदा, ये तेरी बंदी रमजान का महीना था, रोजे की हालत में था, कुरान पढ़ रहा था, मैंने इसकी रूह कब्ज कर लिया। अल्लाह सुनकर खुश होगा, कहेगा, मेरा ये नेक बंदा नेकियां करते करते मरा, नेक अमल करते करते मरा। ऐ मेरे फरिश्तों, जाओ, उक्तुबू फी किताब इल्लियीन, इसका नाम इल्लियीन में लिख देना, इसे इल्लियीन में जगह देना। अल्लाह के अर्श के नीचे 7 आसमानों के ऊपर जन्नत का कमरा है इल्लियीन, वहां उसे जगह देकर बिठाया जाएगा, उसकी रूह को जगह दिया जाए। अल्लाह कहेगा, इसके साथ आसानी का मामला करना। यह है नमाजियों के लिए, रोजदारों के लिए, आमाले सालिहा करने वालों का इनाम। अब बुराई करने वालों का क्या होगा, सुनो। बुरे अमाल करने वालों, आसमान के दरवाजे खोले नहीं गए तुम्हारे लिए। फरिश्ता अल्लाह से यही से पूछेगा आसमान के नीचे से, मेरे अल्लाह, इस नालायक के लिए तेरा क्या हुक्म है? अल्लाह, तेरे हुक्म से मैंने इसकी जान निकाल लिया, अल्लाह क्या हुक्म है? अल्लाह पूछेगा, क्या करते करते मरा, कौन से अमाल में ये इसकी रूह तूने कब्ज किया? अल्लाह बेहतर जानता है कौन से अमाल में मरा, लेकिन अल्लाह सवाल करेगा। फरिश्ता कहेगा, ऐ मेरे अल्लाह, रमजान का महीना था, बच्चे बच्चे रोजा रखे थे, ये इतना बड़ा नालायक होकर रोजे छोड़कर बीड़ियां पीते हुए खड़ा था, इसकी जिंदगी का कांटा तमाम हुआ, अल्लाह इस बेरोजगार को वहीं से उठा लिया। ऐ अल्लाह, मस्जिद में हय्या अला सलाह, हय्या अल फलाह की आवाज सुनकर मंडरों के तमाम भाई बहनें मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ रहे थे, और ये बेनमाजी बाजार में बैठे गप्पे मार रहा था। ऐ अल्लाह, इसे यहीं से मैंने उठा लिया। ऐ अल्लाह, तिजारत कर रहा था, बाजार में बैठ के सूद कमा रहा था, सूद खा रहा था, लोगों के तिजारतों में धोखा दे रहा था। ऐ अल्लाह, इसकी रूह को मैंने उठा ली। ऐ अल्लाह, शराब खाने में बैठे शराब पी रहा था, जिना के अड्डे में बैठे लड़कियों से जिना कर रहा था, ऐ अल्लाह, मैंने वहीं से इसे उठा लिया। अल्लाह कहेगा, अच्छा, बुराई करते करते मरा, खबीस अमल करते करते मरा, ऐ मेरे फरिश्तों, उक्तुबू फी किताब सिज्जीन, इसका नाम जहन्नम के कमरे सिज्जीन में चढ़ा देना इसकी रूह को, और इसे बुराई के साथ सख्ती से पेश आना। ऐ बुराई करने वालों, तुम्हारे साथ ये होकर रहेगा अगर तुम अब भी नहीं सुधरे तो। अब भी अगर नहीं सुधरोगे, तुम्हारे साथ ये होकर रहेगा। अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। फिर होगा क्या? आसमान से उसकी रूह पटक दी जाती है, आसमान से पटक दी जाती है। और एक हदीस है इस मामले में, नेक अमाल करने वालों का अंजाम क्या, बुरे अमाल करने वालों का अंजाम क्या, गौर से सुनो। बुखारी की रिवायत है ये भी, जब हम में से कोई मरता है, जनाजे में उसकी मैयत को लेकर कब्रिस्तान में दफन करने के लिए हम ले जाते हैं, तो मंडरों के बाजार से जब हम गुजरते हैं, दूसरे बाजार, दूसरे महल्ले में जाते हैं, तो लोग पूछते हैं जनाजे को देखकर, भाई कौन मर गया, किसका जनाजा है? लोग कहते हैं फला, वो अब्दुल्ला, अब्दुल सत्तार, अब्दुल रहीम, अब्दुल गफूर, वो अब्दुल्ला, वो फला अल्लाह का बंदा, उनका बेटा, उनका बाप, इस तरह के अल्फाज वो कहेंगे, फला का बेटा फला है। ये सुनने के बाद अब क्या कहा जाएगा? अरे वो इंसान, वो नेक आदमी, वो मुत्तकी आदमी, वो नमाजी आदमी,
یا اللہ تو اس کی مغفرت کر اللہ، اللہ تو اس پر رحم کر اللہ، اے اللہ یہ آدمی اے اللہ اس کی تو مغفرت، یہ تو نمازی ہے، یہ تو روزدار ہے، یہ تو نیک انسان ہے۔ اللہ اکبر، اس کے حق میں لوگ دعائیں کریں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام ایک مرتبہ بخاری کی حدیث اٹھ کر کھڑے ہو گئے، ایک جنازے کو دیکھ کر آپ نے بیان فرمایا وجبت وجبت وجبت، اور ایک مرتبہ ایک جنازے کو دیکھ کر نبی نے کہا وجبت وجبت وجبت، واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی۔ کیا واجب ہوئی؟ نبی نے کہا ایک نیک انسان کے جنازے کو دیکھ کر لوگوں نے کہا یہ آدمی صاحب گنج ضلع کا منڈرو کے پاس ڈوکاڑی کا رہنے والا، یہ نیک انسان ہے، نمازی ہے، متقی ہے، ارے یہ جا رہا ہے۔ انتم شہداؤن فی الارض، تم لوگ زمین میں گواہ ہو، تم لوگ اللہ کے سامنے زمین میں گواہ ہو اس میت کے لیے، تمہاری گواہی سن کر اللہ تعالیٰ اس آدمی پر جنت واجب کر دیتا ہے۔ میں نے کہا اس آدمی پر یہی جنت واجب ہو گئی۔ اور ایک بدکار آدمی جا رہا تھا تو لوگ پوچھ رہے تھے ڈوکاڑی میں بھئی کون مر کے جا رہا ہے؟ ارے وہ جی وہ فلاں کا بیٹا فلاں انسان، ارے وہ بے نمازی، وہ شرابی، وہ زانی، وہ چور، وہ بدکار، وہ فلاں سیاکار، ارے وہ جا رہا ہے۔ ارے مریا تو مریا، بہت اچھا ہوا بھائی، بہت اچھا ہوا مریا، سو دنیا سے پیڑا گیا، گاؤں سے بلا ٹل گئی۔ یہ سن کر اللہ کے نبی نے کہا وجبت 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 انتم شہداؤن فی الارض، تم لوگ زمین میں گواہ ہو، تمہاری گواہی کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے اس آدمی پر جہنم واجب کر دیا، جہنم واجب کر دیا۔ اے برائی کرنے والو، اگر تمہارے جنازے کو دیکھ کر ڈوکاڑی والے یا منڈرو کے یہ صاحب گنج والے اگر یہ گواہی دے دے یہ تو نیک انسان ہے، یہ توحید پرست ہے، یہ متقی ہے، یہ پرہیزگار ہے، اللہ تعالیٰ لوگوں کے کندھے پر ہی تمہاری جنت کو واجب کر دے گا۔ اگر تم بدکار ہو، بے نمازی ہو، سیاکار ہو، سود خور ہو، اللہ کے ناراض کرنے والے کام کرنے والے ہو، ڈوکاڑی کے لوگ تمہاری میت کو دیکھ کر وہی گواہی دیں گے جیسے تمہارے اعمال رہیں گے۔ کسی بے نمازی کو نمازی نہیں کہیں گے، کسی بدکار کو نیکوکار نہیں کہیں گے، کسی بدعتی کو سنتی نہیں کہیں گے۔ اسی لیے کہتا ہوں نیک اعمال کرو، برائی سے اپنے آپ کو بچاؤ، برے اعمال سے اپنے دامن کو بچاؤ۔ نیک اعمال کرو گے فضیلتیں ملے گی، بدکاریاں کرو گے گناہوں کرو گے اللہ تعالیٰ برا انجام کرے گا۔ جب خبر میں سوال و جواب ہوں گے ہر کسی کے ساتھ، جو نیکوکار ہوگا اللہ کی قدرت سے وہ جواب دے گا من ربکا ربی اللہ، ما دینکا دینی الاسلام، من نبیکا نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کون کہے گا؟ نیکوکار، اعمال صالحہ کرنے والا اللہ کی قدرت سے جواب دے گا۔ جو سیاکار ہوگا، بدکار ہوگا، سود خور ہوگا، حرام خور ہوگا، یہی سوال کریں گے فرشتے، لیکن اس کے منہ سے جواب نہیں نکلے گا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں جب بھی کوئی آدمی مرتا ہے اس کے پیچھے تین چیزیں جاتی ہیں، ایک اس کی دولت، ایک اس کے رشتہ دار، ایک اس کے اعمال، چاہے اچھے ہوں یا برے، نیک ہوں یا بدکار۔ اعمال رشتہ دار دفن کرنے تک ساتھ دیتے ہیں، دولت دنیا ہی میں رہ جاتی ہے، لیکن اس کے اعمال اس کے ساتھ خبر میں جاتے ہیں۔ نیک عمل کرو گے نیکیاں ساتھ میں آئیں گی، برا عمل کرو گے برائیاں ساتھ میں آئیں گی۔ خبر کے سوال کے جواب نیکوکار اللہ کے رحم و کرم سے دے پائیں گے، خبر کے منکر و نکر کے سوال کے جواب بدکار، سیاکار، گنہگار ہرگز نہیں دے پائیں گے۔ اب ہوگا کیا؟ نیکوکار اعمال صالحہ کرنے والے کے خبر میں جنت کا لباس، جنت کا بچھونا، جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی، یہ انعام ملے گا میرے اللہ کی جانب سے۔ لیکن جو بے نمازی ہوگا، برے اعمال کرنے والا ہوگا، داڑیاں منڈانے والا، ٹخنے سے نیچے کپڑے لٹکانے والا، ماں باپ کو گالیاں دینے والا، بڑوں کی بے حرمتی کرنے والا، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے سنتوں میں بدعت کرنے والا، اللہ کی توحید میں شرک کرنے والا، اللہ اکبر، ایسے بدکار انسان کے خبر میں جہنم کی کھڑکی کھولی جائے گی، جہنم کا بچھونا بچھایا جائے گا، سجین میں روح کو پٹک دیا جائے گا۔ اے ڈوکاڑی کے میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ کے واسطے تمہاری روح قبض ہونے سے پہلے اللہ سے توبہ کرو، نیک اعمال کرو، برائی سے اپنے دامن کو بچاؤ۔
اللہ کے نبی کہتے ہیں ایک آدمی زندگی بھر جنتیوں کے کام کرتا ہے، اس کے جنت کے بیچ میں ایک بلش کا فرق رہ جاتا ہے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا کوئی ایسا کام کرتا ہے، سارے جنت میں جانے کے اعمال کو ستیہ ناش کر کے اللہ اسے جہنم میں داخل کر دیتا ہے۔ اور ایک آدمی زندگی بھر جہنمیوں کے کام کرتا ہے، اس کے جہنم کے بیچ میں ایک بلش کا فرق رہ گیا، لیکن اس کی تقدیر اس پر غالب آتی ہے، اللہ کو راضی کرنے والا کوئی ایسا کام کرتا ہے، اللہ اس کے سارے زندگی کے برائیوں کو معاف کر کے اسے جنت میں داخل کرتا ہے۔ یہ بھی بخاری کی حدیث ہے۔ گناہ کیے ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جانا۔ سورہ زمر 53 نمبر آیت، اللہ کہتا ہے اے میرے نبی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم۔ اے بدکار کیے ہوئے گنہگار انسانوں، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ، بے شک وہ اللہ سارے گناہ معاف کرنے والا ہے۔ اللہ سے مغفرت طلب کرو، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا، بے شک معاف کرے گا، جی بے شک معاف کرے گا۔ اب بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، اب بھی وقت ہے، اپنی زندگی کو بدل لو۔ رمضان میں نماز مسجدوں کو آباد کرنے والوں، سال کے 12 مہینے مسجدوں کو آباد رکھو۔ اللہ سے یہ دعا کرو، اللہم اعنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتکا، یا اللہ میرے اس معاملے میں تو میری مدد فرما، 3 معاملات میں مدد فرما، میں تیرا ذکر ہمیشہ بجا لا سکوں تو میری مدد فرما، میں تیرا شکر ہمیشہ بجا لا سکوں تو میری مدد فرما، میں تیری اچھی عبادت ہمیشہ بجا لا سکوں اللہ تو میری مدد فرما۔ ایسی دعائیں کیجئے، اللہ اعمال صالحہ کرنے کی توفیق دے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، قرآن میں میرا اللہ کہتا ہے اے اللہ کے بندو، اللہ سے ڈرو اور متقی آدمیوں کے ساتھ رہو، سچوں کے ساتھ رہو، نیک آدمیوں کے ساتھ رہو گے نمازی بنو گے، اگر برے آدمیوں کے ساتھ رہو گے برے اعمال کرنے والے بن جاؤ گے۔ بس میں اسی پر اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں، اے اللہ سب سے پہلے مجھ کہنے والے کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ سامعین میں ڈوکاڑی کے میرے بھائیوں کو، میری بہنوں کو، منڈرو اور گڈا اور صاحب گنج اور دور دراز سے آئے ہوئے تمام اس جلسے میں جمع ہوئے میرے بھائیوں کی بہنوں کی اے اللہ بال بال تو مغفرت فرما دے، ہم سیاہ کاروں کے گنہگاروں کی مغفرت فرما دے، ہم خطا کاروں کی گناہوں کی بخشش کر دے میرے اللہ۔ اے اللہ تیری رحمت سے بڑے ہمارے گناہ نہیں ہیں، ہمارے گناہوں سے بڑی تیری رحمت ہے۔ اے اللہ ہم اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، اللہ ہمارے گناہوں سے مغفرت فرما دے، نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تیرے نبی کی اطاعت و فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما، دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سے گناہ ضرور ہوئے ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، شیطان کے فتنے سے ہمیں بچا لے، ہم میں سے جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرضے کے بندوبست کو آسان کر دے، اے اللہ ان کے قرضے کو آسانی سے چکانے لگا دے، اے اللہ جو ہم میں سے بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کلی کاملہ عاجلہ عطا فرما، ہم میں سے جو پریشان حال ہیں اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جھارکھنڈ کے زمین پر، اے اللہ ہندوستان کے زمین پر جتنے ادارے چل رہے ہیں اے اللہ دن دگنی رات چگنی ان اداروں کو ترقی عطا فرما، اے اللہ ان اداروں کی غیبی مدد فرما، ہمارے آنے والے معصوم بچے اور بچیوں کی مستقبل کو روشن کر دے میرے مولا۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو نیک نمازی متقی پرہیزگار بنا دے اللہ۔ اے اللہ دنیا کے چپے چپے میں رہنے والے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ترکی کے فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جلسے دینی جلسوں میں جمع ہونے والوں پر تو جنت واجب کرتا ہے، جہنم حرام کرتا ہے۔ اے اللہ آج اس جلسے کو جو انعقاد کیے ہیں، جتنے مرد و خواتین اس جلسہ گاہ میں شریک ہوئے ہیں اے اللہ تو ہم سب پر جنت واجب کر کے جہنم حرام کر دے۔ اے اللہ تیری جنت میں جنت الفردوس نصیب فرما۔ اے اللہ مرتے وقت کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کلمے والی موت خاتمہ بالخیر عطا فرما۔ اے اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے انما الاعمال بالخواتم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے، اے اللہ حسن خاتمہ ہمیں نصیب فرما۔ اے اللہ توحید کی حالت میں، نماز کی حالت میں، روزے کی حالت میں، سجدے کی حالت میں کلمے والی موت، شہادت والی موت نصیب فرما۔ اے پروردگار
ہم تمام کو اے اللہ خبر میں منکر و نکر کے سوال کا جواب دینے کی توفیق عطا فرما، ہمارے خبروں میں جنت کی کھڑکی نصیب فرما، ہماری روحوں کو اعلی علیین میں جگہ نصیب فرما، قیامت کے دن دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال نصیب فرما۔ اے اللہ تیرے عرش کے دائیں جانب تیرے عرش کا سایہ، اے اللہ نیک متقیوں پرہیزگاروں انبیاء صدیقین شہداء کے ساتھ ہمارا حشر فرما، تیرے عرش کا سایہ نصیب فرما۔ اے اللہ قیامت کے دن تیرے نبی کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما، تیرے نبی کے ہاتھوں حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما۔ اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح ہمیں پار فرما دے۔ اے اللہ جنت میں جنت الفردوس نصیب فرما، اے اللہ جنت الفردوس میں تیرا دیدار نصیب فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، دشمنوں کے غلبے سے، دشمنوں کے حملے سے، اے اللہ دنیا میں ذلت کی زندگی سے ہماری حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔